الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وربك يخلق ما يشاء ويختار ما كان لهم الخيرة سبحان الله وتعالى عما يشركون اسلامی و دینی بھائیو اور محترم اساتذہ کرام, ذکر چل رہا تھا کہ کس طریقے سے صوفیہ حضرات نے ولایت کی آڑ میں اور ولایت کے پردے کے پیچھے سے نبیوں کی اور رسولوں کی اور اللہ رب العزت کی کس طریقے سے توہین کی ہے. آخری بات جو آپ کے سامنے رکھی گئی تھی وہ ابو یزید بستامی یا با یزید بستامی کے تعلق سے, کہ کس طریقے سے یہ لوگ جنہیں جاہل لوگوں نے, جاہل عوام نے سلطان العارفین کا لقب عنایت کیا ہوا ہے, کس طریقے سے یہ لوگ یہ بات ثابت کرنے کی کوشش کرتے ہیں, یہ عقیدہ عوام کے اندر عام کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ اللہ رب العزت اپنی تمام صفات اور اپنی ذات کے ساتھ کس طریقے سے ایک انسان کے اندر داخل ہو سکتا ہے اور اس کے لیے کس طریقے سے کوشش کی جانی چاہیے, اور اسی چیز کو ان کی اصطلاح میں حلول کا نام دیا جاتا ہے, اتحاد کا نام دیا جاتا ہے, وحدت الوجود کا نام دیا جاتا ہے, اور اسی کو وہ توحید سمجھتے ہیں کہ مکمل طریقے سے جب اللہ رب العزت اپنی تمام صفات کے ساتھ کسی بندے کے اندر داخل ہو جائے تو یہ توحید ہے اور یہی مقصود ہے. آئیے اسی سلسلے کا ایک اور قول ہے جو بایزید بستامی کی جانب منسوب ہے کہ کس طریقے سے یہ لوگ حلول اور اتحاد کو ذکر کرتے ہیں, اس کو ثابت کرنے کی کوشش کرتے ہیں. کہتے ہیں اس قول کے اندر کہ ایک دفعہ ایسا ہوا کہ اللہ رب العزت نے مجھے اپنے سامنے کھڑا کیا اور اپنے سامنے کھڑا کرنے کے بعد کہا, یا ابا یزید ان خلقی یحبون ان یروک, اے ابو یزید میری مخلوق یہ چاہتی ہے کہ تم کو دیکھے. فقل تو, لہذا ابو یزید کہتے ہیں کہ میں نے اللہ رب العزت سے کہا,
زینی بے وحدانیتی کا، کہ آپ اگر یہ چاہتے ہیں، مخلوق یہ مجھے دیکھنا چاہتی ہے، تو آپ اپنی وحدانیت سے مجھے مزین کر دیجئے. اللہ رب العزت اپنی وحدانیت ابو یزید کو دے دے. وَعَلْبِسْنِ أَنَانِيَتَكَ، اور اپنی انانیت، اپنی عزت و جلال وہ مجھے پہنا دیجئے، مجھے عطا کر دیجئے. وَرْفَانِ إِلَىٰ أَحَدِيَتِكَ، اور مجھے اپنی احدیت تک اٹھا دیجئے. یعنی اللہ رب العزت اپنی احدیت ان کو عطا کر دے. کیوں؟ حتی اذا رانی خلق کا قالو، یہاں تک کہ جب تیری مخلوق مجھے دیکھے تو وہ کیا کہے؟ قالو رائنا کا، وہ یہ کہے کہ ہم نے تجھے دیکھ لیا ہے. فتکون انت ذاک ولا اکون انا ہنا، لہذا جہاں میں تھا تو وہاں ہو جائے اور میں یہاں نہ رہوں. یعنی اللہ رب العزت سے یہ درخواست کی گئی کہ اللہ رب العزت تو اپنی ذات، اپنی ساری صفات کے ساتھ میری ذات میں داخل ہو جا، اور جو میری ذات ہے، جو میری صفات ہیں، اور جو انسانی صفات میرے اندر پائی جاتی ہیں، وہ ساری کی ساری ختم ہو جائیں. یہ درخواست کی اللہ رب العزت سے. آئیے انہی کے سلسلے میں، یہ تو اللہ رب العزت کی توہین ہے، انہی کے سلسلے میں ابو عبد الرحمن سلمی نے نقل کیا ہے کہ ایک مشہور محدث تھے بستام کے اندر، حسین ابن عیسیٰ، حدیث کے عالم تھے. ان کے پاس یہ شکایت لوگوں نے پہنچائی، کیا؟ کہ ابو یزید بستامی، جن کو سلطان العارفین کہا جاتا ہے، یہ کہتے ہیں، کیا کہتے ہیں؟ لہو معراج کما کان للنبی صلی اللہ علیہ وسلم معراج، کہ مجھے بھی معراج کا شرف حاصل ہوا ہے جس طریقے سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو معراج کرائی گئی تھی. ہم جانتے ہیں اور ہمیں جاننا چاہیے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جو خصوصیات ہیں، ان میں سے ایک اہم ترین خصوصیت اور فضیلت والی چیز یہ بھی ہے کہ اللہ رب العزت نے آپ کو معراج کرائی، آسمانوں کی سیر کرائی. یہ شرف کسی نبی، رسول، کسی ولی اور کسی بزرگ کو حاصل نہ ہوا ہے، نہ ہو سکتا ہے قیامت تک. یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام اور مرتبہ ہے جو کسی کو نہیں دیا جا سکتا ہے. لیکن یہ سلطان العارفین کہتے ہیں کہ مجھے بھی اللہ رب العزت نے معراج کرائی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خصوصیت اپنے اندر پیدا کرنے کی، کرنے کا دعویٰ کیا ہے. اس طریقے سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین ہوتی ہے. آئیے ایک اور صاحب ہے، ابو طالب ہیں، نقل کرتے ہیں ابو یزید بستامی کا قول. وقت کانا ابو یزید یقول، ابو یزید یہ کہا کرتے تھے، کیا کہتے تھے؟ سبحانی ما اعظم شانی، اب تک ہم سبحان اللہ سنتے آئے ہیں. لوگ جو وظیفہ پڑھتے ہیں، جو ذکر کرتے ہیں، وہ کیسے کرتے ہیں؟ سبحان اللہ کہتے ہیں. اور اسی طریقے سے آپ جب نماز میں کھڑے ہوتے ہیں، اس کی ابتدا کہاں سے ہوتی ہے؟ سبحانک اللہم و بحمدک، سبحانک کہتے ہیں. کس کو خطاب کرتے ہیں؟ اللہ رب العزت کو، کہ اللہ تعالیٰ تیری ذات پاک ہے. قرآن نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے شرف کو بیان کرتے ہوا، سبحان الذی اسرا بعبدہ، پاک ہے وہ ذات جو اپنے بندے کو مسجد حرام سے مسجد اقصی تک لے گئی. یہ کون ذات مراد ہے یہاں؟ اللہ رب العزت کی ذات ہے. ہم سبحانہ رب کا پڑھتے ہیں، رب تو پاک ہے، لیکن آپ نے یہ وظیفہ نہیں سنا ہوگا. یہ وظیفہ کیا ہے؟ سبحانی. بایزید بستامی کہتے ہیں کہ میری ذات پاک ہے، میرا وظیفہ ہونا چاہیے. اور اس کے بعد کہتے ہیں ما اعظم شانی، میری شان کتنی عظیم ہے، میں کتنا بڑا انسان ہوں، میں ولایت کے کس درجے پر پہنچ گیا ہوں. کہتے ہیں سبحانی، اور لوگوں نے
یہ نہیں کہا کہ یہ بات جو انہوں نے کہی ہے یہ غلط ہے، یہ بات جو کہی ہے یہ کفریہ بات ہے، کسی کو یہ حق مخلوق میں سے نہیں پہنچتا ہے کہ وہ یہ کہے کہ سبحانی میری ذات پاک ہے۔ یہ صرف کس کے لیے ہے؟ یہ صرف اللہ رب العزت کے لیے ہے، اللہ رب العزت کی ذات پاک ہے۔ ہمارے نبی، ہمارے رسول نے بھی جتنے بھی اذکار اوراد آپ دعاؤں کی کتابوں میں، ذکر و اذکار کی کتابوں میں آپ دیکھیں گے، کہیں پر آپ کو یہ نہیں ملے گا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کو یہ تعلیم دی ہو کہ آپ کیا وظیفہ پڑھیں، سبحانی کہیں۔ لیکن انہوں نے سبحانی کہا ہے، اور یہ کیوں کہا ہے میں بعد میں بتلاؤں گا آپ کو آگے چل کے، اس کی وجہ کیا ہے۔ کہا سبحانی ما اعظم شانی، اور آگے لوگوں نے دفاع کرتے ہوئے کہا کہ وہو موحد، یہ جو صاحب ہیں توحید کی بات کر رہے ہیں۔ یہ کون سی توحید ہے؟ یہ وہ توحید نہیں ہے جو ہمارے نبی نے اپنی امت کو بتلائی ہے۔ نبی نے اپنی امت کو کون سی توحید بتلائی ہے؟ کہ بندہ اللہ رب العزت کی ذات، اس کے اسماء و صفات اور اس کے افعال میں کسی کو شریک نہ کرے، یہ توحید ہے۔ لیکن بایزید بستامی کے نزدیک توحید کیا ہے؟ توحید یہ ہے کہ اللہ رب العزت اپنی ذات، اپنی تمام صفات کے ساتھ میرے اندر داخل ہو گیا ہے، یہ توحید ہے۔ لوگوں نے دفاع کیا ہے کہ ان کو موحد لکھا ہے، وَهُوَ مُوَحِدٌ، یہ جملہ جو انہوں نے کہا اس میں وہ توحید بیان کر رہے تھے۔ کیوں توحید بیان کر رہے تھے؟ لِأَنَّهُ وَحَدَ بِأَوَّلِيَتِهِ بَدَتْ، اس لیے کہ انہوں نے اللہ رب العزت کی توحید کا اقرار کیا ہے اس وقت سے جس وقت اس توحید کی ابتدا ہوئی تھی، آغاز ہوا تھا۔ بہرحال اس کی لمبی تفصیل ہے۔ تو صوفیہ کے نزدیک توحید اس کو کہا جاتا ہے، اور یہی بایزید بستامی ہے، ان کی طرف ایک قول منسوب ہے، نقل کیا ہے، اور وہ قول یہ ہے، بایزید بستامی کہتے ہیں کہ میں کسی موقع سے حج کرنے کے لیے جا رہا تھا، حج کے سفر پر نکلے تھے، لیکن کہتے ہیں راستے میں ایک قطب سے ملاقات ہو گئی، اور میں اس سے پہلے گفتگو کر چکا ہوں قطب ابدال یہ کون ہوتے ہیں۔ ایک قطب سے ملاقات ہو گئی، انہوں نے پوچھا کہ آپ کہاں جا رہے ہیں؟ کہا کہ میں حج کرنے کے لیے جا رہا ہوں۔ تو ان قطب نے ان سے کہا کہ تمہیں معلوم نہیں ہے کہ اللہ رب العزت نے میرے اندر اپنا مسکن بنا لیا ہے، یعنی میرے اندر اللہ رب العزت داخل ہو گیا ہے، اتر چکا ہے، مجھے اپنا مسکن بنا لیا ہے، لہذا جب تم نے مجھے دیکھ لیا تو یہ سمجھو کہ تم نے اللہ تعالیٰ کو دیکھ لیا ہے۔ اس لیے ان کو حکم فرمایا کہ اب تمہیں حج کرنے کے لیے جانے کی ضرورت نہیں۔ حج کرنے کس لیے جا رہے تھے؟ اللہ کا گھر دیکھنے کے لیے، اللہ کا دیدار کرنے کے لیے، تو وہ تو تمہیں یہی راستے میں میسر ہو گئے، اب تمہیں آگے بڑھنے کی ضرورت نہیں ہے، واپس جاؤ۔ ان کو واپس بھیج دیا، اور واپسی کے وقت جو انعام ان کو دیا گیا ہے وہ بھی آپ سماعت فرمائیں۔ ان کو انعام یہ دیا کہ جاؤ آج سے شریعت کے جتنے احکام ہیں تمہارے اوپر لاگو نہیں ہوں گے، شریعت کی پابندی تم سے اٹھا لی گئی ہے، تمہیں نماز پڑھنے کی، روزہ رکھنے کی، حج کرنے کی، زکات دینے کی اور دیگر اوراد و وظائف ذکر کرنے کی ضرورت اب نہیں ہے، جتنے بھی شریعت کے احکام ہیں سب معاف کر دی کیے جاتے ہیں۔ تو معاف کرنے کا حق کس کو حاصل ہے؟ کون معاف کر سکتا ہے؟ اللہ رب العزت۔ اگر وہ معاف کرتا تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے معاف کر سکتا تھا، لیکن اس نے اللہ کے رسول سے بھی یہ چیزیں معاف نہیں فرمائی۔ آپ سوچیں کہ یہ کس طرح کی یہ لوگ باتیں کرتے ہیں۔ کہا سارے احکام اٹھا لیے گئے ہیں، اور اس سے بڑا انعام اس کے بعد آتا ہے، اور فرمایا کہ محرمات تمہاری منہاج ہیں۔ محرمات یعنی جو چیزیں حرام قرار دی گئی ہیں خوب دل کھول کر کرو، تمہارے اوپر کوئی پابندی نہیں رہ گئی ہے۔ یہ ہے
بایزید بستامی جن کو سلطان العارفین کہا جاتا ہے اور اسی کو انہوں نے توحید کہا ہے, یہی توحید ہے ان کے یہاں. آئیے ایک اور صوفیوں کی دنیا کے ایک امام ہیں, تصوف کے ایک امام ہیں, ان کے یہاں موحد کون ہے؟ آئیے, ان کا نام ہے سہل ابن عبداللہ تستری, مشہور صوفی ہیں, یا ان کو لوگ ولیوں میں شمار کرتے ہیں. یہ قول توسی نے اپنی کتاب کے اندر نقل کیا ہے, کیا ہے؟ وَقَصُّ إِلَىٰ عَنْ سِرِّ النَّفْسِ, کہتے ہیں سہل ابن عبداللہ ان سے سوال کیا گیا نفس کی راز کے سلسلے میں کہ نفس کا راز کیا ہے. فقال النفس سر ما ظہر ذلك السر على عهد من خلقه الا فرعون, کہتے ہیں کہ نفس ایک ایسے راز کی بات ہے جس کا ظہور کسی پر اب تک نہیں ہوا ہے. ہاں ایک شخص ایسا ہوا ہے جس پر اس کا اظہار ہوا ہے, جس نے اس نفس کی حقیقت کو جان لیا ہے, سمجھ لیا ہے. کیا کون تھا وہ؟ وہ فرعون تھا. فرعون نے اس راز کو پا لیا ہے. کون سا راز ہے؟ فرعون کی سمجھ میں یہ بات آ گئی کہ میں میرے اندر بھی ربوبیت کی صفت موجود ہے, میرے اندر بھی الوہیت کی صفت موجود ہو سکتی ہے, میں بھی رب ہو سکتا ہوں, میں بھی معبود ہو سکتا ہوں, میں بھی اللہ ہو سکتا ہوں. اور اس کو ان لوگوں نے افضل الموحدین قرار دی ہے. فرعون کو موحدین میں سب سے افضل قرار دیا ہے. یہ حال ہے ان لوگوں کی توحید کا. ہم قرآن کے حوالے سے سنتے آئے ہیں, اللہ کے رسول کے حوالے سے سنتے آئے ہیں کہ فرعون کون تھا, مسلمان تھا, مومن تھا. ان لوگوں نے یہ بھی دعویٰ کیا ہے کہ مومن بھی تھا وہ شخص. ایک تو موحدین کا سردار تھا اور مومن بھی تھا, وہ کیسے تھا ایک لمبی بات ہوگی. بہرحال تو یہ توحید کا حال ہے, ان کے یہاں اس طرح کی توحید پائی جاتی ہے. اب سوال یہ ہے کہ یہ باتیں انہوں نے کہی ہیں, ان کا حکم کیا ہے شریعت کے اندر؟ علماء کا اس سلسلے میں کیا کہنا ہے, کیا کہتے ہیں؟ اور ان لوگوں نے ان اقوال کی بایزید بستامی ہو یا ان کے علاوہ دیگر صوفیہ ہوں, ان سے نفی نہیں کیے کہ انہوں نے یہ بات ہرگز نہیں کہی. یہ کہہ دیتے تو آسان بات تھی کہ ساری باتیں جھوٹی ہیں, ان کی کوئی بنیاد نہیں ہے, کوئی سند نہیں ہے, یہ جھوٹی باتیں جو ان کی طرف منسوب کی جاتی ہے, لیکن ایسا نہیں کیا. لیکن ہاں عذر پیش کیا ہے صوفیوں نے, جن کو معتدل صوفی کہا جاتا ہے, کہ اس طرح کی جو باتیں کہی ہیں انہوں نے اس کا عذر کیا ہے. کیوں کہیں ہیں؟ آخر انہوں نے حلول کی بات کیوں کی, اتحاد کی بات کیوں کی, وحدت الوجود کی بات کیوں کی؟ آئیے دیکھیے ایک عذر یہ پیش کیا ہے, انہم محبون عاشقون, کہ یہ لوگ بے پناہ محبت کرنے والے تھے. کس سے؟ اللہ رب العزت سے. عشق کا اظہار فرمانے والے تھے. کس سے؟ اللہ رب العزت سے. کیسے؟ یفنا فی معشوقہ و محبوبہ, جس طریقے سے ایک محب اور ایک عاشق اپنے محبوب میں مٹ جاتا ہے, فنا ہو جاتا ہے, اسی طریقے سے یہ لوگ اللہ سے محبت کرنے والے تھے. حتی ینسا ماہ نفسہ, اتنی محبت کرنے والے تھے کہ وہ اپنی ذات کو بھول جایا کرتے تھے. فتن عدم ذاتہ فی ذاتہ, لہذا ان کی ذات اللہ کی ذات میں گم ہو جایا کرتی تھی. فلا یشعر بذاتہ, لہذا انہیں اپنی ذات کا شعور اور ہوس ہی نہیں رہتا تھا. اور اس کے بعد کہتے ہیں کہ اس طریقے سے مخلوق اور اللہ کے درمیان جو پردہ حائل تھا وہ آہستہ آہستہ ختم ہوتا چلا جاتا تھا, اور یہ لوگ توحید کا جو سب سے اونچا مقام ہو سکتا ہے وہاں تک پہنچ جاتے تھے. اور یہ توحید کیا, ان کے نزدیک محبت کیا ہے, یہ عشق کیا ہے, یہ بھی سن لیجئے. جنید بغدادی مشہور صوفی ہیں, ان سے پوچھا گیا, سوال کیا گیا محبت کے سلسلے میں, محبت کیا ہے, کسے کہیں گے محبت؟ فقال دخول صفات المحبوب على البدل من صفات المحب, یہ محبت کی تعریف کی ہے کہ محبوب کی صفات جس سے آپ محبت کرتے ہیں یا جسے آپ آج کل کی زبان میں معشوق کہتے ہیں, اس کی ساری صفات محب کی ذات میں داخل ہو جائیں. محب کی صفات
محبوب کی معشوق کی ساری صفات محب کی صفات کی جگہ لے لیں تو یہ محبت کا درجہ ہے. اور آپ کے ذہن میں یہ بات رہنی چاہیے کہ یہاں محب کون ہے اور محبوب کون ہے. محب انسان ہے اور محبوب کون ہے؟ اللہ رب العزت کی ذات ہے. کہنا یہ چاہتے ہیں کہ انسان کو اس درجے تک پہنچنے کی کوشش کرنی چاہیے اور لوگ پہنچے بھی ہیں, اسی لیے اس طرح کا دعویٰ کیا ہے کہ اپنی ساری صفات سے دستبردار ہو کر اپنے محبوب کی ساری صفات اس کی ذات اپنے اندر سمو لی جائے, اس کو محبت کہا جاتا ہے. یہ عذر پیش کیا ہے, اس درجے کو یہ لوگ پہنچ گئے تھے. اور کہتے ہیں ان المحب العاشق یبلغ به الحب والعشق ان یتحد بمحبوبه. اور یہ مشاہدے کی بات ہے کہ ایک محبوب, ایک محب, ایک عاشق محبت کے اس درجے اور عشق کے اس درجے کے مقام کو پہنچ جاتا ہے کہ وہ محبوب کی ذات میں داخل ہو جاتا ہے. یہ موجود ہے, اس کی مثال موجود ہے. اور اس کی مثال دی جاتی ہے دنیا میں, ایک انسان جب دوسرے انسان سے محبت کرتا ہے اور جب وہ محبت کے آخری درجے کو پہنچتا ہے تو وہ اپنی ذات کو محبوب کی ذات تصور کرتا ہے, اپنی ذات کو معشوق کی ذات تصور کرتا ہے. میں گزارش کروں گا ایسے لوگوں سے اور یہ عقیدہ رکھنے والوں سے, یہ فکر و سوچ رکھنے والوں سے, چلیے اگر اس محبت کا وجود ہے, اگر کسی مقام پر پہنچنے کے بعد ایک انسان دوسرے انسان سے اتنی محبت کرتا ہو کہ وہ اس کی ذات کو اپنی ذات تصور کرنے لگے, چلیے انسانوں میں ایسا ممکن ہو سکتا ہے, انسانوں کی حد تک یہ بات سمجھ میں آتی ہے. لیکن کیا یہ اصول, یہ فلسفہ مخلوق اور اللہ کی ذات پر بھی فٹ ہوتا ہے کہ مخلوق اور اللہ کی ذات اس مقام پر پہنچ سکتے ہیں, محبت کے اس درجے کو لے سکتے ہیں؟ ممکن ہے ایسی بات؟ خالق اور مخلوق میں کوئی مناسبت نہیں ہے, کوئی میل نہیں ہے. یہ اللہ اور اس کی مخلوق کے درمیان یہ چیز حد فاصل ہے کہ وہ اس اللہ کے تعلق سے یہ بات نہیں کہی جا سکتی ہے, بالکل ناجائز اور حرام ہے. اور آئیے شریعت کی بات میں بعد میں ذکر کروں گا. علماء کا اتفاقاً فیصلہ ہے یہ مسلمانوں کا, کیا ہے؟ الحلول والاتحاد ووحدت الوجود, یہ کفریہ کلمات سراپا, یہ کفر ہے. اب یہ الگ مسئلہ ہے کہ جنہوں نے یہ بات کہی ہے وہ کافر ہوئے یا نہیں, یہ الگ بات ہے. لیکن ہمارے ذہن میں یہ بات رہنی چاہیے کہ یہ کفریہ کلمات ہیں, کفریہ عقیدہ ہے یہ. اور یہ کیوں کفریہ عقیدہ ہے؟ ان لوگوں نے صریح الفاظ میں یہ دعویٰ کیا کہ میں اللہ ہوں, ان اللہ, ان الحق. اور جو اقوال نقل کیے گئے اس سے سیدھے بات معلوم ہوتی ہے کہ یہ لوگ اپنے آپ کو اللہ سمجھتے تھے. اگر یہ کہنا کفر نہیں ہے تو دنیا میں کوئی چیز کفر نہیں ہے, پھر اس سے بڑا کوئی کفر ہو ہی نہیں سکتا ہے. انسان سمجھے کہ میں اللہ تعالی کے درجے کو پہنچ گیا ہوں, اس سے بڑا اور کفر کیا ہوگا؟ اور کفر کہتے کسے ہیں؟ کفر کہتے ہی اسے ہیں کہ اللہ رب العزت کا جو حق ہے وہ حق آپ کسی اور کو دے دیں. بندہ یہ حق چھین کر وحدانیت کا, الوہیت کا, ربوبیت کا, اور یہاں تک کہے کہ فرعون یہ رئیس الموحدین تھا, یہ درجہ انسان کو دے دے, تو اس سے بڑا اور کفر کیا ہو سکتا ہے؟ اللہ رب العزت کا مد مقابل اپنے آپ کو قرار دے, اس سے بڑا کفر کیا ہو سکتا ہے؟ اور آئیے صوفی جو اس عقیدے کو مانتے ہیں وہ کسے کہتے ہیں؟ صوفی کون ہوتا ہے وہ بھی سن لیجئے. کہتے ہیں ان الصوفی یسعى الى الوصول الى مرتبۃ الفناء. صوفی وہ ہے جو فنائیت کے درجے تک پہنچنے کی کوشش کرتا رہتا ہے, لگا رہتا ہے, اور ایک وقت ایسا آتا ہے کہ وہ اس درجے کو پہنچ جاتا ہے. کیا کوشش کرتا ہے؟ لیفنا فی الصفات والذات الالہیہ, تاکہ وہ اللہ کی ذات اس کی صفات میں فنا ہو جائے, ختم ہو جائے. فَإِذَا وَصَلَ فَهُوَ صُوفِي, جو شخص اس مقام کو پہنچ جائے اس کو ہم کیا کہیں گے؟ اس کو صوفی کہیں گے. یہ صوفی کی تعریف لوگوں نے کی ہے, اور بھی دوسری تعریفیں بھی تصوف کی گئی ہیں. تو سب سے پہلی بات
कि मोहब्बत का अगर दुनिया में ये इंसानों के दरमियान ऐसा दर्जा हो सकता है, लेकिन अल्लाह और बंदे के दरमियान ऐसा कोई दर्जा मुमकिन नहीं है, नहीं हो सकता। ये दावा किया जाए कि अल्लाह ताला अपनी तमाम सिफात और जात के साथ बंदे में उतर जाए। और दूसरी बात यह है कि आखिर इंसान अल्लाह का जिक्र करते करते और उसकी मोहब्बत, उससे मोहब्बत करते करते इस दर्जे को पहुंच जाए कि उसकी अक्ल में कुछ ना आए, उसकी अक्ल भी गायब हो जाए, समझ में ना आए, बेहोश हो जाए। नशे की कैफियत जिस तरीके से इंसान पर तारी होती है, शराब की, भंग की, चर्स की जो कैफियत होती है, वही इंसान पर अल्लाह की मोहब्बत उसके जिक्र में इस हद तक तारी हो जाए कि उसको पता ही ना रहे कि मैं क्या कह रहा हूं, क्या कर रहा हूं। दूसरा जो उज्र किया गया है, पेश किया गया है इन लोगों की तरफ से, कहा कि ये बातें जो कुछ उन्होंने कही हैं सही तो हैं, लेकिन उन्होंने ये बातें हालत शुक्र में फरमाई है, हालत गैबूबत में फरमाई है, हालत महवियत में फरमाई है, हालत वजद में फरमाई है, हालत जज्बियत में फरमाई है, हालत इस्तलाम में फरमाई है, हालत फना में फरमाई है। ये अल्फाज हैं, एक दूसरे से मिलते जुलते अल्फाज हैं, माना और मफहूम और मकसद सबका एक ही तकरीबन है। आइए मैं शुक्र बयान कर दूं कि इन लोगों ने अपने आप को अल्लाह कहने का जो दावा किया है वो किस हालत में किया है। शुक्र की हालत में कहते हैं, शुक्र क्या है, तारीफ ये खुद करते हैं कि हुआ कसरत व शुरब अकदाह हुस्नी तजल्ली। शुक्र की तारीफ ये की है कि अल्लाह की हुस्नी तजल्ली के जाम, अल्लाह की हुस्न तजल्ली के जाम इतने ज्यादा जाम पी लिए जाए कि इंसान की अक्ल, उसका दिमाग कोई चीज काम न करे, इंसान अपने आप से गाफिल हो जाए, अपनी जात से गाफिल हो जाए, शरीयत के आकाम से गाफिल हो जाए। हमारी शरीयत ने मजनून और पागल शख्स से शरीयत के आकाम उठा लिए, कोई इस हद तक दीवाना हो जाए, उसकी अक्ल काम न करती हो तो उस पर नमाज वाजिब, नमाज फर्ज नहीं हुआ करती है। ये लोग कहते हैं कि हमने अल्लाह की मोहब्बत का और उसके जिक्र का इतना ज्यादा जाम पी लिया है कि हमें होश ही नहीं रहा, और इसी में हमने कह दिया कि मैं भी अल्लाह हूं, यह मेरे अंदर अल्लाह ताला मौजूद है। तो सवाल यह पैदा होता है कि अगर लोग इस दर्जे को पहुंच जाएंगे तो शरीयत पर अमल कौन करेगा। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने नबियों को जो शरीयत दी है, अल्लाह के रसूल जो शरीयत और दीन लेकर आए हैं, वो उस पर अमल कौन करेगा अगर इंसान इस दर्जे को पहुंच जाता है। और दूसरी बात, अगर इंसान इतनी मोहब्बत, इतना अल्लाह ताला का जिक्र करे कि वो अल्लाह ताला की जात के अंदर फना हो जाए, और क्या उसको ये कहने की इजाजत है कि वो अल्लाह है, कहे कि मैं अनल हक अनल्लाह, ये कहने की इजाजत हो सकती है? ये कुफरिया कलिमात है। और आइए, कुरान हम पढ़ते रहे हैं या पढ़ते रहते हैं और ये बात सुनते रहते हैं, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने ये जिक्र क्यों मशरू करार दिया है, इस जिक्र का फायदा क्या है, इस जिक्र से हासिल क्या होता है। जिक्र इसलिए नहीं अल्लाह ताला ने हमारे लिए मशरू करार दिया है कि हम मजनून हो जाएं, पागल हो जाएं, दीवाने हो जाएं और अपने आप को खुदा समझने लगे, अल्लाह समझने लगे। जिक्र इसलिए बताया गया, किस लिए बताया गया, कुरान की मशहूर आयत आला बिज़िक्र अल्लाह तत्मईनुल कुलूब, जिक्र तो वो चीज है जिससे दिलों को इत्मीनान हासिल होता है, सुकून हासिल होता है, संजीदगी आती है। ये जिक्र है, जिक्र का फायदा है, दिलों को इत्मीनान हासिल होता है जिक्र इलाही के जरिए से। लेकिन ये कौम क्या कहती है, जिक्र इलाही और अल्लाह की मोहब्बत किस लिए की जाती है, ताकि इंसान की अक्ल भी गायब हो जाए, दिमाग ही काम न करे, इंसान मजनून और पागल हो जाए। और ऐसी सूरत में बकवास ही मैं कहूंगा, ऐसी सूरत में बकवास करने लगे कि मैं अल्लाह हूं, मैं हक हूं, मेरी जात में अल्लाह ताला अपनी तमाम सिफात के साथ उतर गया है या गुम हो गया है, इस तरह की बकवास करने लगे। मालूम यह हुआ
कि हमारी शरीयत में इस तरह की चीजों की कोई गुंजाइश नहीं है। और ये चीजें कहां से आई हैं और क्यों आई है? ये चीजें लोग तो कहते हैं कि तसव्वुफ, ये इस्लामी तसव्वुफ है, इस्लाम का इजाफा करने से कोई चीज इस्लामी नहीं हुआ करती। माफ फरमाइएगा, जमहूरियत को लोगों ने इस्लाम से जोड़ दिया, इस्लामी जमहूरियत हो गई। इश्तराकियत को, जो कुफरिया नजरिया है, उसको इस्लाम से जोड़ दिया, इस्लामी इश्तराकियत, तो क्या वो इस्लामी हो सकती है? लिबरालियत को और बेदीनियत को इस्लाम से जोड़ दिया, इस्लाम का लफ्ज का इजाफा कर दिया, तो वो इस्लामी हो सकता है? तसव्वुफ ना तो लफ्ज के एतबार से, न मफहूम के एतबार से, और ना ही मकासिद के एतबार से, और तसव्वुफ की जो तारीफ की जाती है ना उसके एतबार से, और सूफियों ने जो कुछ अपनी जबान से कहा है वो शिहाबुद्दीन सहरवर्दी कहते हैं तसव्वुफ गैर ज़ुहद। लोग कहते हैं तसव्वुफ ज़ुहद और तकवा का नाम है। हमारी शरीयत में ज़ुहद कहा जाता है दुनिया से बेरग़बती, इंसान के दिल के अंदर दुनिया घर न कर जाए, लेकिन इसका मतलब यह इंसान दुनिया ही से चला जाए, दुनिया से बाहर हो जाए, दुनिया ही छोड़ दे, कुटिया बना ले, जंगल चला जाए, यह मतलब नहीं है ज़ुहद का हमारी शरीयत के अंदर। तो लोग कहते हैं कि यह इस्लामी तसव्वुफ है या ज़ुहदो तक्वा है ये, लेकिन सूफियों ने खुद इसकी नफी की है कि यह ज़ुहदो तक्वा नहीं है, ये ज़ुहदो तक्वे से ऊंची बात। और वह ऊंची बात क्या है? विलायत का दर्जा हासिल करना, इस दर्जे को पहुंच जाना कि अल्लाह रब्बुल इज्जत उनकी जात में दाखिल हो गया है, ये दर्जा हासिल करना, इसको तसव्वुफ का नाम दिया जाता है। आइए एक तारीफ में आपके सामने तसव्वुफ की भी जिक्र कर देता हूं। कहते हैं अत्तसव्वुफ फना सिफतिल अब्द बेबकाए सिफतिल माबूद। तसव्वुफ किसे कहा जाता है? फना सिफतिल अब्द, बंदे की जो सिफत है, इंसान है बंदा, ये सिफत खत्म हो जाए। कैसे? बेबकाए सिफतिल माबूद, माबूद की सिफत के बाकी होने के साथ, यानी माबूद की सिफत बंदे के अंदर दाखिल हो जाए और इंसान की जो सिफत है वो खत्म हो जाए, इसको तसव्वुफ कहा जाता है। ये इस्लामी तसव्वुफ नहीं, ये ज़ुहद नहीं, ये तक्वा नहीं, ये परहेज़गारी नहीं। ये अगर मैं मुख्तसर जुमले में कहूं तो ये यहूदियत का चरबा है, नसरानियत का चरबा है, मजूसियत का चरबा है, हिंदुइज्म का चरबा है, और ये बुद्धिज्म का नजरिया है कि बंदा अपने अंदर इतना मुजाहदा करे, इतना मुजाहदा करे, इतनी मेहनत करे कि उसकी जो इंसानी सिफात हैं सारी खत्म हो जाएं और उसके अंदर खुदाई सिफात दाखिल हो जाएं और वो बाकी रहे। ये फलसफा है, ये इस्लामी तसव्वुफ नहीं है, इस्लामी शरीयत नहीं है। ऐसे लोगों का इस्लाम से दूर का भी वास्ता नहीं है। अल्लाह रब्बुल इज्जत से दुआ है कि अल्लाह ताला मुसलमानों को सही समझ अता फरमाए और जो हकीकी तौहीद है, जो सही तौहीद है, उसको समझने की, और जो गलत तौहीद है, मुनहरिफ फिक्र है, ये बातें आपके सामने इसलिए रखी जाती हैं ताकि आप इस तरह के अकायद से, इस तरह के अफकार नजरियात से अपने आप को बचा सके। आज हम कहते हैं कि अल्लाह ताला हर जगह मौजूद है, लेकिन कैसे मौजूद है वो हम नहीं जानते। सूफी ये कहते हैं कि अल्लाह ताला अपनी जात के साथ हर मखलूक में मौजूद है, ये अकीदा सही नहीं, ये कुफरिया अकीदा है। सही अकीदा ये है कि अल्लाह ताला का इल्म हर जगह मौजूद है, उसकी जात अर्श पर मुस्तवी है। ये हमारा सही अकीदा है, ये हमें समझने की जरूरत है। लिहाजा इस तरह के जुमले कहने से हम बाज आ जाए मुतलक तौर पर कह देते हैं कि अल्लाह ताला हर जगह मौजूद है। अल्लाह ताला हमारे अकायद की इस्लाह फरमाए। वाखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।